बुलेटिन का आगाज करेंगे अफसोसनाक खबर के साथ। पेशावर के सीसीडी थाने में शॉर्ट सर्किट के बायस धमाका हुआ है। एक एहलकार शहीद और 2 जख्मी हो गए हैं। पुलिस जराये के मुताबिक धमाका असला खाने में रखे पुराने धमाका खेज मवाद के फटने से हुआ है। धमाके से इमारत के एक हिस्से को नुकसान पहुंचा, जबकि आग दीगर गोला बारूद तक भी फैल गई। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़्वा पर पहुंच गई और सड़क को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। वाक़े की तहकीकात जारी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने IG से रिपोर्ट मांग ली है और सिक्योरिटी और सेफ्टी प्रोटोकॉल पर सख्ती से अमल करने की हिदायत भी की है। पेशावर पुलिस लाइंस में CTD थाना धमाके में शहीद होने वाले पुलिस एहलकार की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। उस मौके पर गवर्नर पख्तूनख्वा और IG ने शिरकत की। शहीद एहलकार के जस्ते खाकी पर फूलों की चादर चढ़ाई। गवर्नर ने शहीद पुलिस एहलकार को खराज अकीदत पेश किया। ये वाक़या सूबे में कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए एक याद दहानी है कि कुर्बानी और खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। हंगू के इलाके दवाबा में पुलिस काफिले पर धमाके के नतीजे में SHO इमरानुद्दीन समेत 2 एहलकार जख्मी हो गए। पुलिस हुक्काम का इस हवाले से कहना है कि पुलिस काफिले को IED से निशाना बनाया गया। SP इन्वेस्टिगेशन समद DSP टल मुजाहिद और SHO इमरान काफिले में मौजूद थे। इस हमले के दौरान पुलिस और हमलावरों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। धमाके में SHO इमरानुद्दीन समेत 2 एहलकार जख्मी हुए। करबोगा में अमन कमेटी के साथ मीटिंग के बाद दवाबा आ रहे थे। जख्मियों को THQ दवाबा मुंतकिल कर दिया गया। तमाम एहलकारों की हालत खतरे से बाहर है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से गवर्नर पंजाब सलीम हैदर से मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी की उमूर, सियासी और मुल्की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान PP पंजाब की उमूर पर गुफ्तगू हुई। गवर्नर पंजाब ने कौमी टीम की जनूबी अफ्रीका के खिलाफ फतह पर मुबारकबाद दी और टीम की शानदार कारकर्दगी को सराहा। मोहसिन नकवी ने कहा, पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए सबको मुस्बत सोच के साथ एक होना होगा। उन्होंने कहा, इत्तेहाद और इत्तेफाक की ज़रूरत आज से पहले कहीं ज़्यादा है और कौमी और अस्करी क़यादत ने इसी यकजहती के ज़रिए हर महाज पर कामयाबी हासिल की। दोनों रहनुमाओं ने मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक किया। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब से साहिवाल डिवीज़न के अरकान कौमी और सूबाई असम्बली और पार्टी टिकट होल्डर्स की मुलाकात, अवामी फलाह के मनसूबों, अमन व अमान समेत ट्रांसपोर्ट के शोबों में जारी इस्लाहात पर बातचीत। साहिवाल डिवीज़न के अरकान असम्बली ने पंजाब भर में 20,000 किलोमीटर तवील सड़कों की बहाली पर वज़ीर आला मरीम नवाज को सराहा। मरीम नवाज ने कहा, अवामी खिदमत, तेज़ रफ्तार तरक्की और शफाफ गवर्नेंस ही मुस्लिम लीग नून का असल एजेंडा है। पंजाब में जराइम की शरह में नुमाया कमी आई, शहरों और देहात का अमन बहाल हुआ है। महकमा दाखिला पंजाब ने सूबे भर में दफ़ा 144 के नफाज में 7 रोज़ की तोसी कर दी। हफ्ता 8 नवंबर तक नाफिज रहेगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक पंजाब में हर किस्म के एहतजाज, जलसे, जुलूस पर पाबंदी बरकरार रहेगी। दफ़ा 144 के तहत 4 या ज़ायद अफराद के अवामी मकामात पर जमा होने पर पाबंदी है। एलामी में कहा गया है कि सूबे में हर किस्म के असलहे की नुमाइश पर पाबंदी होगी। लाउड स्पीकर के इस्तेमाल की इजाज़त नहीं है, अलबत्ता लाउड स्पीकर सिर्फ अजान और जुम्मे की खिदमत में इस्तेमाल होगा। इश्तियाल अंगेज़, नफरत आमेज़ अशात और तकसीम पर मुकम्मल पाबंदी आयद की गई है। दफ़ा 144 के नफाज में तोसी का फैसला अमन व अमान, इंसानी जानों और अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किया गया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी से PTI सिंध के कारकुनान की मुलाकात हुई, जिसमें वफ़द ने उन्हें वज़ारत आला का मनसब संभालने पर मुबारकबाद पेश की है। मुलाकात के दौरान वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने कहा कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिहाई हमारी अव्वलीन तरजीह है और कारकुनान हौसले बुलंद रखें और अपनी सरगर्मियाँ जारी रखें। इस मौके पर पार्टी उमूर और कारकुनान की तरक्की के हवाले से भी तफसीली गुफ्तगू की गई। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने अफगान तालिबान के तर्जुमान के गुमराह कुन और बदनीयती पर मबनी बयान पर शदीद रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, पाकिस्तानी कौम क़यादत मुकम्मल हमआहंगी के साथ कौमी सलामती के उमूर पर मुत्तहिद हैं। पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी और अफगानिस्तान से मुतल्लिक़ जामे हिकमत अमली पर इत्तेफ़ाक़ राय मौजूद है। उन्होंने कहा, पाकिस्तान और ख़ुसूसन पख्तूनख्वा के अवाम अफगान तालिबान की सरपरस्ती में भारतीय प्रॉक्सियों की दहशतगर्दी से बखूबी वाकिफ़ हैं। इस बारे में कोई अभाम नहीं। अफगान तालिबान की गैर नुमाइंदा हुकूमत शदीद अंदरूनी धड़ेबंदी का शिकार है। उनका कहना था, अफगान तालिबान बैरूनी अनासर की प्रॉक्सी के तौर पर किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान की अफगान पॉलिसी कौमी मफाद,
علاقائی امن اور استحکام کے حصول کے لیے ہے۔ وزیر دفاع نے واضح کیا پاکستان اپنے شہریوں کے تحفظ اور سرحد پار دہشت گردی کے خاتمے کے لیے فیصلہ کن اقدامات جاری رکھے گا، جھوٹے بیانات سے حقائق نہیں بدلیں گے۔ اعتماد کی بنیاد صرف عملی اقدامات سے قائم ہو سکتی ہے۔ استنبول مذاکرات سے متعلق حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا۔ پاکستان نے افغان طالبان کے ترجمان کے گمراہ کن بیان کو مسترد کر دیا۔ وزارت اطلاعات و نشریات کے مطابق پاکستان نے افغان سرزمین پر موجود دہشت گردوں کی گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ افغان فریق کے دعوے پر پاکستان نے فوری طور پر تحویل کی پیشکش کی۔ پاکستان کا موقف واضح ہے، مستقل اور ریکارڈ پر موجود ہے۔ پاکستان کے خلاف غلط بیانی قابل قبول نہیں۔ وزارت اطلاعات کے مطابق افغانستان کی جانب سے جھوٹے دعوے حقائق کے منافی ہیں۔ پاکستان نے واضح کیا دہشت گردوں کی حوالگی سرحدی انٹری پوائنٹ سے ممکن ہے۔ کسی بھی متضاد دعوے کو بے بنیاد اور گمراہ کن قرار دیا گیا۔ پیپلز پارٹی نے کراچی کو نوکریوں اور وسائل پر قبضہ کر رکھا ہے، جس کے نتیجے میں شہر کے نوجوان بے روزگار ہیں۔ شہر میں ترقیاتی کام نہ ہونے کے برابر ہیں، سڑکیں بنی ہوئی نہیں، سرکولر ریلوے منصوبہ التوا کا شکار ہے، اورنج لائن منصوبہ پورے علاقے کو کور نہیں کر سکتا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان سندھ حکومت پر برس پڑے، بولے جماعت اسلامی کے منتخب اراکین محدود وسائل کے باوجود شہر کی مختلف ٹاؤنز میں کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ پیپلز پارٹی قبضے کی سیاست جاری رکھے ہوئے ہے، گاؤں دیہات پر قبضے کے بعد شہروں پر بھی قبضہ جاری ہے۔ شہریوں سے مہنگے ای چالان وصول کیے جا رہے ہیں۔ یہ کیا ڈرامہ ہے؟ سڑکیں ٹھیک نہیں اور مہنگے ای چالان کیے جا رہے ہیں۔ ہم لوٹ مار اور قبضے کے نظام سے کراچی شہر کو آزادی دلائیں گے۔ امیر جماعت اسلامی نے حکومت سے مطالبہ کیا قبضے کی سیاست اور کرپشن کو ختم کیا جائے۔ دوسری جانب سندھ حکومت کی ترجمان سعدیہ جاوید نے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کے بیانات پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ حافظ صاحب آج کام کی بات نہیں کر رہے بلکہ پروپیگنڈا اور جھوٹ پھیلانے والے اپنے ٹاؤن چیئرمین کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے۔ حافظ نعیم لاہور جا کر بھول گئے ہیں کہ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ اپنا کام تھرڈ پارٹی کے ذریعے انجام دیتا ہے۔ جماعت اسلامی کے ٹاؤن چیئرمین کی ناکام قبضے کی کوشش پر حافظ صاحب کو میئر کراچی سے چڑ پیدا ہوئی ہے۔ سعدیہ جاوید نے کہا کہ دوسروں کا کام برا اور اپنا اچھا سمجھنے کی بیماری حافظ صاحب کو لاحق ہو چکی ہے۔ ان کے ٹاؤن میں جو نالے اور صفائی کے انتظامات ہوئے ان کی کارکردگی سے پورا کراچی واقف ہے۔ جماعت اسلامی کی منافقت پر مبنی سیاست کا اصل چہرہ اب سب کے سامنے آ چکا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت میں کراچی ترقی کی راہ پر گامزن رہے گا۔ آزاد، باخبر اور ذمہ دار صحافت کسی بھی جمہوری معاشرے کی بنیاد ہے۔ صحافی عوام تک حقائق پہنچانے اور سچائی کے علمبردار ہیں۔ صحافیوں پر تشدد اور دھمکی آزادی اظہار پر حملہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا عالمی دن برائے خاتمہ جمہوریت کے موقع پر پیغام، کہا میں اس موقع پر ان تمام صحافیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے حق اور سچ کی خاطر مشکلات برداشت کیں۔ ان اہل قلم اور میڈیا ورکرز کے اہل خانہ سے اظہار یکجہتی کرتا ہوں جنہوں نے اپنے پیاروں کو فرض منصبی کے دوران کھو دیا۔ حکومت آزادی صحافت کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ ہم ایسے تمام اقدامات کریں گے جن سے صحافیوں کے خلاف جرائم کی مؤثر تفتیش، انصاف کی فراہمی اور جرائم کے مرتکب کے خلاف قانونی کارروائی یقینی بنائی جا سکے۔ صحافیوں کے خلاف جرائم کے خاتمے کے عالمی دن کے موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے اپنے پیغام میں کہا آزاد، محفوظ اور بااعتماد صحافت کسی بھی جمہوری معاشرے کی بنیادی ستون ہے۔ آزاد میڈیا کے لیے محفوظ ماحول پیدا کرنا ریاست کی ذمہ داری اور صحافیوں پر تشدد، دھمکی یا ہراسانی کے واقعات سماج کے ضمیر پر وار ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے بتایا پیپلز پارٹی حکومت صحافیوں کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے اور سندھ کمیشن فار پروٹیکشن آف جرنلسٹ عملی اور مؤثر کردار ادا کر رہا ہے۔ صحافیوں پر حملوں میں ملوث عناصر کو ہرگز رعایت نہیں دی جائے گی۔ ڈیجیٹل دنیا میں صحافیوں کے تحفظ کے لیے قانون سازی وقت کی ضرورت ہے اور آزاد صحافت کے بغیر کوئی معاشرہ مکمل نہیں ہو سکتا۔ بلوچستان حکومت نے 9 عمر قیدیوں کے لیے کوئٹہ میں علیحدہ جیل بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ محکمہ جیل خانہ جات کے مطابق 9 عمر قیدیوں کی بحالی اور تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے علیحدہ جیل تعمیر کی جائے گی۔ اس منصوبے پر 75 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ کام کا جلد آغاز ہوگا۔ ماڈل جیل میں اسکول اور پیشہ ورانہ تربیت کا مرکز بھی ہوگا۔ حکام کا کہنا ہے سینٹرل جیل کے قریب نئی عمارت تعمیر کی جائے گی جو جدید سہولیات سے آراستہ ہوگی۔ ابتدائی طور پر سریاب روڈ پر عارضی جیل قائم کی جائے گی تاکہ 9 عمر افراد کو وہاں
منتقل کیا جائے۔ محکمہ جیل خانہ جات کے مطابق 9 عمر قیدیوں کے بالغ مجرموں سے الگ رکھنے کے لیے یہ اقدام اٹھایا جا رہا ہے۔